اللہ اکبر اللہ اکبر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والعادیات ضبحا فالموریات قدحا قسم ہے ان گھوڑوں کی جو ہانک ہانک کر دوڑتے ہیں پھر جو اپنی ٹاپوں سے چنگاریاں اڑاتے ہیں تو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی حیبت سے رائے والعاديات ضبحا فالموريات قدحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا تاریخ کو بدلنا بن کر اجل برسنا کفار کو کچلنا ایسے چکے کا بدلہ عرض ہے حکم باری آقا ہوئے منادی سہبار ثم اقتل سہبار ثم احیا کوروں پہ گردنوں پہ ضربیں لگائے جانا غیظ و غضب تمہارا ان پر عذاب رب کا کردار سی ہو ضربیں اور ساد سا نشانہ ہر بے ہو فارسی سے حمزہ سا جوش شوکت دکھاتے جاؤ قوت بڑھاتے جاؤ مرعوب کر عدو کو گر سامنا ہو لڑ جا گر موج فوج ہو تم نظر خدا پہ رکھنا بچنا گھمنڈ سے تم مشکات لمحہ لمحہ کشمیر ہماری شہرگاہ ہے اس کے لیے ہم کوئی بھی قدم اور کسی بھی انتہا تک جائیں گے خواہش کی ہمیں کوئی بھی قیمت ادا کرنی پڑے پاکستانی عوام حکومت اور افواج پاکستان پرعزم ہیں اور پرعزم رہیں گے آخری گولی آخری سپاہی آخری سانس تک انشاءاللہ